I would like to say thanks and welcome all of you on this wonderful gathering, which is the farewell party for the class of second year. So जितने भी स्टाफ मेंबर्स हैं, खासकर प्रिंसिपल शहजाद साहब का मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि जिन्होंने बहुत कम टाइम में इस पार्टी को ऑर्गेनाइज़ किया और इसका जो इनेकाद है वो कर लिया। और स्टाफ मेंबर जितने भी हमारे हैं यहाँ पे मौजूद हैं, उन्होंने बहुत शार्ट नोटिस पे मेहनत करके इसका पार्टी को कामयाब बना दिया। सो आई एम एक्सट्रीमली ग्रेटफुल टू ऑल ऑफ यू। मेरे इर्द गिर्द इस हाल में बहुत ही मुअज़्ज़ज़ मेहमान और बहुत ही मुअज़्ज़ज़ प्रोफेसर और असातिज़ा कराम मौजूद है। मुझे आइडिया नहीं था, अगेन थैंक्स टू द ग्लोरियस एडमिनिस्ट्रेशन के जिन्होंने इन प्रोफेसर साहिबान को इनवाइट किया हुआ है इस पार्टी में। सो आई एम एक्सट्रीमली ग्रेटफुल, एक्सट्रीमली थैंकफुल टू ऑल ऑफ यू कि आप लोगों ने अपना टाइम स्पेयर किया और आप लोगों ने इस बच्चों की हौसला अफजाई के लिए हमें टाइम दिया। सो थैंक्स टू ऑल ऑफ यू। इससे पहले सर इरफान ने और ख़ासकर जो हमारे सेकेंड ईयर के स्टूडेंट सिजाद अमान ने बहुत ही अच्छा स्पीच आपको किया, कोशिश के हवाले से और मेहनत के हवाले से। टाइम बहुत कम है, मैं जस्ट 2-3 बातें आपके साथ शेयर करूंगा तालीम के हवाले से। डियर स्टूडेंट्स, अगर आप देख लें हमारे इस मुल्क पाकिस्तान में या अपना डिस्ट्रिक्ट ले लें स्वाबी में, तालीम का जो रेशियो है वो किसी से कम नहीं है, ज़्यादा है। लेकिन तालीम का असल मकसद क्या है या तालीम हमें क्या करना चाहिए? पाकिस्तान जो क्राइसिस से गुजर रहा है, हम क्यों पीछे हैं? आप लोगों ने कभी ख्याल किया हुआ है तालीम का हरगिज़ मतलब ये नहीं है कि हम डिग्रियां जो है वो बांट दें। आप देख ले हर एक के पास डिग्री है, हर एक माशाल्लाह इंजीनियर है, डॉक्टर है, हर एक के पास BS की डिग्रियां हैं, लेकिन फिर भी हम बाहर दुनिया या बाहर के मालिक से बहुत पीछे हैं। सो द रीज़न इज़ वेरी सिंपल, याद रखें हमारा जो तालीमी निज़ाम है वो अमली नहीं है। तो तालीमी निज़ाम होना चाहिए जो प्रोफेशनल एजुकेशन होना चाहिए, जिसको हम इंडस्ट्री में यूटिलाइज़ करें और उनको हम सही तरीके से यूज़ करें, वो उसी तरीके से नहीं है। और यही वजह है कि हम दुनिया से बहुत पीछे हैं। आप तरक्की याफ्ता ममालिक देख लें, जर्मनी देख लें, यूरोप कंट्रीज़, जापान, अमेरिका, आप देख लें, उनका जो एजुकेशन सिस्टम है वो बहुत स्ट्रांग है। आप उनके एजुकेशन सिस्टम देख ले, टॉप जो यूनिवर्सिटीज़ है 100 देख ले, 200 देख ले, बदकिस्मती से पाकिस्तान की एक भी यूनिवर्सिटी टॉप 100 में नहीं है, टॉप 200 में भी नहीं है। सो मे बी डेट्स वन ऑफ द रीज़न कि हमारा जो एजुकेशन सिस्टम है वो उन ममालिक की तरह नहीं है और हम इस क्राइसिस से गुजर रहा है। आपको नज़र आ रहा है कि हमारा मुल्क कौन से क्राइसिस से गुजर रहा है। और ये मैं अगर आपको बता दूँ जस्ट सिंपल, आप देख ले मुग़ल के दौर से लेके, मुग़ल के दौर में ब्रिटिश अंग्रेज़ जो आए हुए थे, तो मुग़लों ने क्या किया था, मैं सिंपल आपको एग्जांपल देता हूँ। वो लोग वहाँ पे यूनिवर्सिटी बना के नए इजादात करके नए डिवाइसेस वो बनाते थे और वही डिवाइसेस लेके मुग़लों को दरबार में वो पेश किया करते थे। मुग़ल वो डिवाइस देख के बादशाह सलामत के सामने, मुझे अब वो आप हिस्ट्री देख ले, टेलीस्कोप उन्होंने बनाया था, दूरबीन, वो बादशाह सलामत के सामने रख के बादशाह सलामत ने टेलीस्कोप निकाल के देख लिया कि तो बड़ी कमाल की चीज़ है, जिसे आप दूर की चीज़ें देख सकते हैं। लेकिन बादशाह सलामत या मुग़ल जो बहुत स्ट्रांग थे, पैसे के हवाले से, इकनॉमिक के हवाले से वो बहुत स्ट्रांग थे, लेकिन उन्होंने ये गौर व फिक्र नहीं किया कि ये डिवाइस काम किस तरह करता है, इसमें जो लेंसेज हैं, जो मिरर्स हैं, वो काम किस तरह करता है। सो यही वजह है हम डिवाइसेस यूज़ करते हैं। आप सबके पास मोबाइल फ़ोन होंगे, हम सारे सैटेलाइट यूज़ करते हैं, लेकिन हम पाकिस्तानियों ने कभी ये सोच नहीं किया होगा कि ये डिवाइस काम किस तरह करता है। और आल्दो मेजॉरिटी ऑफ थिंग्स, अगर आप बीइंग आई एम अ फिजिसिस्ट, तो आप फिजिक्स में देख ले मेजॉरिटी चीज़ें ऑलरेडी है फर्स्ट ईयर कोर्स
کورس دیکھ لیں, سیکنڈ ایئر کورس دیکھ لیں. بٹ ریممبر, میں اکثر اسٹوڈنٹ کو کہتا ہوں کہ آپ فرسٹ ایئر اور سیکنڈ ایئر میجورٹی جو ٹاپکس ہے دیٹس آر 300-400 جو پرانی فزکس ہے وہی ہے, اور اسٹل ہم وہی جو فزکس ہے اس کی سمجھ ہمیں نہیں آتی. کنسیپچولی میں بات کر رہا ہوں, ہم تو رٹے لگا لیتے لیکن کنسیپچولی ہمیں ان کا آئیڈیا نہیں ہوتا. سو ڈیئر اسٹوڈنٹ, ریممبر, اپنا ایک خاص گول رکھے, خاص مشن رکھے, اور بڑے بڑے خواب دیکھا کرے. آلویز ڈریم بگ. اور اگر آپ کے پاس بڑے خواب ہوں گے تو اس کو پہنچنے کے لیے آپ کچھ بڑا اور کچھ خاص کریں گے, ادروائز اٹس ویری ڈیفیکلٹ. سو ریممبر, ایوری تھنگ از پاسبل بٹ اٹس جسٹ ریکوائرڈ ہارڈ ورک ان سیلف اون کانفیڈینس. آپ میں سیلف اون کانفیڈینس, خود اعتمادی ہونی چاہیے, تل آپ اس منزل تک پہنچ سکتے ہیں, ادروائز اٹس ویری ڈیفیکلٹ. اور جس طرح سر عرفان نے آپ کو اسپیچ میں بتا دیا کہ آپ لوگوں کے پاس ابھی جو ایگزام ہے دیٹ از فرام دی 3rd جون. سو آپ لوگوں نے اپنے ٹائم کو صحیح یوٹیلائز کرنا ہوگا, آپ لوگوں نے اپنے ٹائم کو صحیح یوٹیلائز کرنا ہوگا. اور ریممبر, یہ جو ٹائم ہے یا جو آپ لوگوں کی زندگی ہے یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک امانت ہے. اینڈ دیٹس دی ریزن کہ خودکشی حرام ہے اسلام میں. یا جس طرح ہم کہتے ہیں کہ ٹائم کے بارے میں پوچھا جائے گا تو کیوں پوچھا جائے گا, یا خودکشی کیوں حرام ہے, یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک نعمت ہے جو ہمیں دیا گیا ہے. تو ہم نے اس کو صحیح یوٹیلائز کرنا ہوگا. اب اگر 3rd جون سے ایگزامز ہیں سو آپ لوگوں نے 1 سال یا 2 سال محنت کر کے آپ لوگوں نے ابھی جو ٹائم ہے اس کو صحیح یوٹیلائز کرنا ہوگا. دین یو کین گو اہیڈ. سو ریسپیکٹ یور ٹائم. ریممبر دیٹس دی مین تھنگ. اف یو کل دا ٹائم, ریممبر دا ٹائم ول کل یو. ایک دن آئے گا کہ ٹائم پھر آپ کو کل کرے گا. سو آلویز ریسپیکٹ یور ٹائم. سو دیٹس دی کی فیچر. اور جس طرح میں آپ کو ڈریمز بگ, بڑے بڑے خواب دیکھا کرے, اور اسٹے فوکس, پھر آپ لوگوں نے اس پہ فوکس بھی رکھنا ہوگا. سو آلویز اسٹے فوکس آن دیٹ. اور قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے, آیات کا مفہوم کچھ اس طرح ہے, اللہ تعالیٰ ڈز ناٹ چینج دی فارچون اور کنڈیشن آف اے نیشن انلیس اینڈ انٹر دے چینج بائی دیم سیلف. آپ لوگوں نے اپنا حالت خود بدلنا ہوگا. اگر آپ لوگ جو حالت ہے خود آپ نے بدلنا ہوگا پھر آپ وہ کر سکتے. اس طرح نہیں آپ اکثر بچوں سے پوچھ کے وہ کہتے ہیں ہم کوشش کرتے, کوشش سے کچھ نہیں ہوگا. یو ہیو ونر کی طرح آپ لوگوں نے ریئیکٹ کرنا ہوگا, لوزر کی طرح نہیں. اف یو آر دا ونر, آپ لوگوں نے ونر کی طرح ریئیکٹ کرنا ہوگا. دیٹ وی کین ڈو دیٹ. اینڈ چیمپئن وہ لوگ نہیں ہوتے جو فیل نہیں ہوتے. یاد رکھیں آپ لوگوں, یہ جو سلسلہ ہے آپ لوگ کا کیریئر کا, اس میں آپ فیل بھی ہوں گے, بہت سے مشکلات بھی آئیں گے, بٹ یو ہیو نیور ٹو کوئٹ. آپ لوگوں نے چیمپئن اگر بننا ہے, اپنے مسٹیک سے آپ لوگوں نے وہی سے لرن کرنا ہوگا, اور آپ لوگوں نے اپنے منزل تک پہنچنا ہوگا. تو مشکلات سے آپ لوگوں نے گھبرانا نہیں ہے جو ہمارے سسٹم میں ہے یا سوسائٹی میں ہے. عام طور آپ حالات دیکھ لیں, سوابی کے لوگ جو ہیں میجورٹی نارمل فیملی سے ہم تعلق رکھتے ہیں. سو آپ لوگوں نے محنت کرنا ہوگا, اور یہی تعلیم ایک ہی زیور ہے جو غریب اور جو مالدار لوگ ہیں سب کے لیے سیم ہے. بائی چانس اگر کوئی اچھی فیملی میں پیدا ہوا ہے جس کا والد صاحب جاگیردار ہے یا کوئی بڑا بزنس مین ہے, لیکن آپ ہمارے جو علاقے کے لوگ ہیں دیس آر نارمل پیپل. سو ہم لوگوں نے ایجوکیشن کو, یہ ایک ہمارے پاس ایک زیور ہے, اس کو صحیح حاصل کر کے ہم نے منزل تک پہنچنا ہوگا. لیکن اس کے لیے اگین میں آپ کو بتا رہا ہوں ہارڈ ورک اور سیلف اون کانفیڈینس کی ضرورت ہے. سو جس طرح میں نے آپ کو پہلے بتا دیا, ایوری تھنگ ان دا ورلڈ از پاسبل بٹ ریکوائرڈ ہارڈ ورک اینڈ سیلف اون کانفیڈینس. سو آئی ایم ریئلی گریٹفل ٹو آل آف یو, جتنے بھی معزز مہمان ہیں. اٹس ویری ڈیفیکلٹ فار می کہ میں ہر ایک کا نام لے لوں. سو بگ راؤنڈ آف اپلاز فار دیم ایز ویل کہ انہوں نے تشریف لے کے آئے ہوئے ہیں. سو آئی ایم ایکسٹریملی گریٹفل ٹو دیم. سو تھینکس اینڈ گڈ لک ٹو آل دی سیکنڈ ایئر اسٹوڈنٹ اپ کمنگ جو آپ کا ایگزام ہے یا آپ کے فیوچر کے لیے. سو تھینکس ٹو آل آف یو.